औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद अस्सलाम हो कमली वली आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद अस्सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक के सदके तमाम बीमारों को शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए। जो हस्पतालों में हैं, जो घरों में हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए, ताकि सब रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस माह मुबारक के सदके तमाम कर्ज़दारों को कर्ज़ से खुलासी अता फ़रमाए, बेरोज़गारों को रिज़्क़ अता फ़रमाए, बे औलादों को नेक सालिह औलाद अता फ़रमाए। जो औलाद नूरीना के ख्वाहिशमंद हैं, अल्लाह ताला उन्हें सालिया बेटे अता फ़रमाए। और जितने बहन भाई रिश्तों के लिए परेशान हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबके लिए नेक असबाब पैदा फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को लाजमी ऑन किया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कि इस्तगफार करते हुए बहुत सारे लोगों को ये शिकायत होती है कि हमने 7,000 मरतबा पढ़ा, 10,000 मरतबा पढ़ा या 1,00,000 मरतबा पढ़ा, लेकिन हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ। तो आज हम ये वाला टॉपिक कवर करेंगे कि इस्तगफार करते हुए भी आपके मसले जो हैं वो हल क्यों नहीं होते, आपकी दुआएं जो हैं वो कबूल क्यों नहीं होती, उसकी क्या वजह होती है। इस्तगफार का वजीफ़ा स्टार्ट करने से पहले एक काम आपने और भी करना है, और वो क्या है कि आपने अपना मुहासबा नफ्स करना है। अपने आप पर तवज्जो देनी है, अपने आप पर गौर करना है कि ज़िंदगी में कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो जान नहीं छोड़ रही, उनकी किस तरह करके इस्लाह की जा सकती है, और कौन से ऐसे गुनाह हैं जो आपकी दुआ की कबूलियत की राह में रुकावट है। पहले अपने उन गुनाहों पे गौर करें जिन गुनाहों की वजह से आपकी दुआएं कबूल नहीं। लोगों की ये शिकायत होती है कि हम इस्तगफार पढ़ते हैं लेकिन हमारा इस्तगफार में दिल नहीं लगता, हमारी तवज्जो नहीं बन पाती, यानी हम इस्तगफार तो पढ़ रहे होते हैं लेकिन हमारा ध्यान कहीं और होता है, जहन हमारा मुंतशिर होता है। तो आज जो है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि जब आप अपना मुहासबा नफ्स करेंगे, आप अपने आप पे गौर करेंगे कि ऐसा कौन सा गुनाह है जो आपकी दुआओं की कबूलियत की राह में रुकावट है। तो इंसान जब अपना मुहासबा नफ्स करता है तो उसको पता चलता है कि उसके अंदर कौन सी खामियां हैं और उसने उन खामियों को किस तरह दूर करना है। बुजुर्गाने दीन कहते हैं कि अपने रब के साथ इतनी तवज्जो लगाओ कि तुम्हें यकीन हासिल हो जाए, खुल के उसकी बारगाह में सजदे करो, दुआएं मांगो, और एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान को खुद इत्मीनान क़ल्बी हासिल हो जाता है। उसे महसूस होता है कि वाकई मेरा रब मुझसे राज़ी है, इसे महसूस होने लग जाता है कि मैं अपने रब के करीब चला गया हूँ। जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब चला जाता है तो फिर उसे इबादत करने का भी मज़ा आता है, वो कसरत से नवाफिल भी पढ़ता है, ज़ौक़ के साथ दुआएं भी मांगता है और शौक़ के साथ कुरान पाक की तिलावत करता है, और उसे महसूस होने लग जाता है कि अब मेरा दिल लगने लग गया है, अब मैं दुआएं मांगता हूँ तो मुझे लगता है कि कबूलियत मेरी दुआओं के करीब आने लगी है। तो ये सब उस टाइम होता है जब इंसान अपना मुहासबा नफ्स करता है, अपने आप पे गौर करता है, अपने आप पे तवज्जो देता है और अपने आप को टटोलता है कि उसके अंदर कौन सी खामियां हैं, किन गलतियों को दूर करना है और अपने आप को किस तरह अच्छा इंसान बनाना है। उसके बाद आप कोई भी अमल करते हैं, कोई भी वजीफ़ा पढ़ते हैं, कुरान पाक का कोई लफ्ज़ पढ़ते हैं, कुरान पाक की आयत का कोई लफ्ज़ पढ़ते हैं, तो वो ज़रूर जो है कामयाबी आपको मिलती है। जैसा कि रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना है, इस महीने में इंसान की इबादत का 700 गुना जो है बढ़ा कर अजर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को देता है। तो इस महीने में अगर आप तहज्जुद के वक्त नमाज के लिए उठने की हिम्मत नहीं कर सकते हैं, तो कम अज़ कम सहरी के वक्त बिस्तर पर लेटे लेटे ही इस्तगफार करके इस्तगफार करने वालों में शामिल हो जाएं, क्योंकि इरशाद बारी ताला है वल मुस्तगफिरीना बिल असहार, और मुत्तकीन में से वो लोग हैं जो सहरी के औकात में इस्तगफार करते रहते हैं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा गया कि अल्लाह ताला से तौबा किस तरह करें कि वो तौबा को कबूल कर ले और हमें माफ़ फरमा दे, तो उसकी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया, और उसकी मिसाल कुछ यूँ दी कि अगर सहरा में कोई शख्स ज़रा आराम करने के लिए दरख्त के नीचे लेट जाए और अपनी ऊँटनी दरख्त के तने के साथ बांध दे,
تو جب سو کے اٹھے تو اونٹنی غائب ہو، کھانے کا سامان، پیسے، کپڑے سب اونٹنی پر ہوں۔ پھر وہ شخص ادھر ادھر بھاگے لیکن واپسی کا راستہ نہ ملے۔ وہ سخت پریشانی کے عالم میں بیٹھ کر موت کا انتظار کرنے لگے۔ اسے یہ پکا یقین ہو جائے کہ بس اب یہاں مجھے میری موت ہی آئے گی، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ اس کو نظر نہیں آ رہا، تو پھر ایک دم سے اس کی اونٹنی اس کے سامنے آ جائے تو سوچیں اسے کتنی خوشی ہوگی۔ ذرا تصور کریں اس شخص کا جو صحرا میں ہے، جس کے پاس باہر نکلنے کا بھی کوئی راستہ نہیں ہے، اور اس کے پاس ساز و سامان بھی کوئی نہیں ہے، اور وہ بے یار و مددگار ہے وہاں، اور ایک دم سے اس کے سامنے اس کی اونٹنی آ جاتی ہے، اس کا ساز و سامان آ جاتا ہے، اور اس کو وہاں سے نکلنے کا راستہ نظر آ جاتا ہے، تو وہ کتنا خوش ہوگا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو اللہ رب العزت اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جب اس کا بندہ اسے توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ استغفار کی اتنی زیادہ فضیلت ہے کہ اگر انسان اس کو کرتا ہے تو اللہ رب العزت کو بے انتہا خوشی ہوتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے توبہ کر رہا ہے، میرا بندہ مجھ سے استغفار کر رہا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے بندے تیرے گناہ زمین سے شروع ہوں اور تہ در تہ آسمان تک چلے جائیں، اور 7ویں آسمان تک چلے جائیں، ایک آسمان کے بعد دوسرا، تیسرا، چوتھا، 5واں، چھٹا، اور پھر 7واں آسمان ہے۔ تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اے میرے بندے تو گناہ اتنے کرے کہ زمین سے شروع ہو اور 7ویں آسمان تک ان کا ڈھیر لگ جائے، لیکن تو ایک دفعہ سچے دل سے میرے سے توبہ کرے تو میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا، سارے گناہ معاف کر دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ توبہ سچی ہو، کہ اس کے بعد کوئی گناہ نہ ہو۔ استغفار میں اثر پیدا کرنے کے لیے دوسرا عمل جو ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب آپ استغفار کر رہے ہوں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں۔ استغفار کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں، تو آپ کے ذہن میں یہ چیز ہونی چاہیے۔ جب آپ استغفار تسبیح کے دانوں پہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کے دل میں یہ بات چلنی چاہیے کہ اللہ میں گنہگار، میں سیاکار، میں نے بہت گناہ کیے، جتنے بھی زندگی میں گناہ کیے، تو غفور الرحیم ہے، تو معاف کرنے والا ہے، تو بے شک بہت ہی مہربان ہے، تو مجھے معاف کر دے، تو میرے تمام گناہوں سے درگزر فرما، میرے لیے آسانیاں پیدا فرما، میری تمام مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے۔ تو پھر اللہ رب العزت انسان کے لیے وہاں سے اسباب پیدا کرتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ انسان کا جو رشتہ ہے اس میں انسان کی کچھ کمزوریاں اڑ جاتی ہیں، انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ ان غلطیوں کے بعد اپنے رب کریم کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو وظیفہ دیا ہے اس کو استغفار کہتے ہیں۔ اس کا لغوی معنی ہے ڈھانپنا، لیکن اس کے اصطلاحی معنی ہے کہ جو گناہ انسان سے ماضی میں ہو جائے ان سے معافی چاہنے کا نام استغفار ہے۔ استغفار کرنا جسم کے اعضاء کا کفارہ بھی ہے۔ ہر روز انسان کے 360 جوڑوں پر صدقہ واجب ہو جاتا ہے، لیکن ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ ہم روپے پیسے سے اپنے 360 جوڑوں کا صدقہ جو ہے وہ اتار سکیں۔ تو اللہ رب العزت نے ہمیں اس کا آسان طریقہ بتایا ہے کہ اپنے 360 جوڑوں کا جو صدقہ ہے وہ صبح اٹھتے ہی ادا کیا کرو۔ تو اس کے لیے بہترین کیا ہے کہ استغفار کرو۔ ہر روز صبح ہمارے اوپر صدقہ لازم ہوتا ہے، لیکن ہم میں سے ہر ایک کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ ہم سب سے پہلے جب آنکھ کھلے تو اپنے 360 جوڑوں کا جو ہے وہ صدقہ پہلے اتاریں۔ استغفار کو بیماریوں کی شفا بھی کہا گیا ہے، کیونکہ گناہ بیماری ہیں اور استغفار اس کی شفا ہے۔ اور جو شخص استغفار کرتا ہے اسے فرشتوں کی دعائیں بھی ملتی ہیں، اور استغفار اللہ رب العزت کے غضب کو کم کرتا ہے۔ استغفار سے پریشانیاں ختم ہوتی ہیں، استغفار کرنے سے حالات اچھے ہو جاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے دل پہ بھی کبھی کبھی حجاب سا آ جاتا ہے، اور میں روزانہ 70 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں، لیکن یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پہ حجاب آنا اور بات ہے، اور ہمارے دلوں پہ حجاب اور چیز ہے۔ ہماری لاکھوں جی حضوریوں سے بڑھ کر جی حضوری ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پہ حجاب آتا تھا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت سے 100 مرتبہ استغفار ہر روز کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو استغفار کرنے کو اپنے اوپر لازم کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، اور ہر غم و پریشانی سے اسے نجات دے دے گا، اور اسے ایسی جگہ سے اور اس طرح رزق فراہم کرے گا جس کا اس کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ استغفار کرنے والا گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی بیمار ہو تو مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے، کسی مصیبت میں مبتلا ہو تو خلاصی پا لیتا ہے۔ استغفار کرنے سے بے چین دلوں کو قرار اور سکون ملتا ہے۔ تو استغفار کو اپنی زندگیوں میں شامل کیجئے۔ ویسے تو جب استغفار کو آپ اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں تو آپ کو تعداد جو ہے وہ
آپ کے لیے معنی نہیں رکھتی۔ جب آپ اس کو سچے دل سے پڑھتے ہیں، خلوص نیت کے ساتھ پڑھتے ہیں، تو اللہ رب العزت آپ کے لیے اتنے اسباب پیدا کر دیتا ہے، آپ کی زندگی کی تمام مشکلات کو آسانیوں میں بدل دیتا ہے کہ پھر انسان کے لیے جو اس کی تعداد ہوتی ہے وہ معنی نہیں رکھتی۔ اسے یہ نہیں ہوتا کہ میں نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، وہ اتنا عادی ہو جاتا ہے کہ وہ ہر ٹائم استغفار کرتا ہے۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو استغفار کا وظیفہ دیا اور الحمدللہ بہت سارے لوگ اس میں شامل ہو چکے ہیں جو ہر وقت استغفار کرتے ہیں۔ تو یہ اتنا بہترین وظیفہ ہے آپ کی ہر مشکل کو آسان کرنے کے لیے، آپ کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے، آپ کے تمام معاملات کو حل کرنے کے لیے۔ تو کوشش کیا کریں کہ استغفار کو ہر روز 100 مرتبہ پڑھیں۔ اگر آپ کے پاس زیادہ ٹائم ہے تو اس کو 300 مرتبہ ہر روز پڑھیں۔ اگر اس سے بھی زیادہ آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ کر سکتے ہیں، تو آپ اس کو ہر روز 1000 مرتبہ لازمی پڑھیں۔ اور اگر کسی خاص مقصد کے لیے آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کا 7000 کا جو وظیفہ ہے وہ ضرور کریں۔ اس کے بعد انشاءاللہ اگر آپ یقین کامل کے ساتھ یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کے تمام معاملات کو آسانیوں میں بدل دے گا، اور آپ اس وظیفے کی برکت سے جھولیاں بھریں گے، عزت کی، برکت کی، رحمت کی، فضل کی، عطا کی، شفا کی اور کرم کی۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے وہاں سے اسباب پیدا کرے گا جہاں آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی۔ امید کرتی ہوں آج کا وظیفہ آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ زیادہ شیئر کیا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانی والا معاملہ فرمائے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔